अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त हम सब लोग या हम में से अक्सर लोग बहुत दुख के आलम में हैं, क्योंकि अल कुद्स जो कि मुसलमानों की तीसरी अहम तरीन जगह है, तीसरी अहम तरीन मस्जिद है, वहाँ पर और उसके गिरदोनवां में बहुत जुल्म हो रहा है, बहुत दहशतगर्दी हो रही है। तो इसलिए हम सब लोग ये सोच रहे हैं कि अब हम किस तरह उनकी मदद कर सकते हैं। तो इसमें कुछ गुज़ारिशात आपके सामने रखता हूँ कि हमें क्या करना चाहिए और क्या कर सकते हैं। सबसे पहली बात, जो हम लोगों ने नहीं करना, देखिए हुआ क्या था आज से कई साल पहले, कुछ लोग जो हैं वो पाकिस्तान के कमोबेश 5,000 नौजवानों को तैयार करके ले गए थे अफ़गानिस्तान जंग करने के लिए। तो उन बेचारे नौजवानों को तो जंग आती नहीं थी, उन्हें तो पता नहीं था किस तरह का, वो सारे के सारे वहीं पर शहीद हो गए। तो अगर कोई कह रहा है कि भाई हमारे साथ वहाँ पे चलें, तो ये आपने नहीं करना, ये आपकी ज़िम्मेदारी नहीं है। ये जिनकी ज़िम्मेदारी है, उन्होंने इंटरनेशनल लॉज़ को मद्देनज़र रखते हुए किस तरह करना है, ये उनका काम है। आप दुआ कर सकते हैं उनके लिए। दूसरा काम कि आपने दुआ करनी है अल-कुद्स के लिए, फ़लस्तीन के लिए, सारे मुसलमानों के लिए, तमाम मज़लूमीन के लिए। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह ये है कि अगर आपने आज के दौर में किसी वलीउल्लाह को देखना है, तो आप फ़लस्तीन के बच्चों को देखें, आप फ़लस्तीन की माँओं को देखें, आप फ़लस्तीन के बूढ़ों को देखें, फ़लस्तीन के नौजवान लड़के-लड़कियों को देखें। कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला ने हमें वाज़ेह समझाया है कि वली वो लोग हैं, अल्लाह के वली जो हैं वो लोग हैं ला खौफ, जिनके ऊपर खौफ नहीं होता, ला यहज़नून, जिनके ऊपर रंज और मलाल परेशानी नहीं होती। इतनी क़यामत आ गई है, हज़ारों बच्चे शहीद हो गए हैं, हज़ारों ख़वातीन शहीद हो गई हैं, हज़ारों मर्द शहीद हुए हैं, लेकिन बच्चे और ख़वातीन पर तो जंग में किसी दुनिया के किसी कानून के तहत जंग में कोई हमला नहीं कर सकता। चाहे एपीएस का मामला हो, आर्मी पब्लिक स्कूल का मामला हो, मीलाद पर धमाका हो, पाकिस्तान की किसी सियासी रैली पर धमाका हो, कहीं भी धमाका होगा, कहीं भी नाहक लोगों को मारा जाएगा, तो ये दहशतगर्दी है। तो इसी तरह फ़लस्तीन में जो कुछ किया जा रहा है, इनका ताना-बाना भी उन्हीं से जुड़ता है जो लोग ये काम करते हैं। तो हमारे करने का जो पहला काम है, जो ना करने के बाद, वो है कि हमें दुआ करनी है। हर वक्त दुआ करनी है, बिलखसूस हर नमाज के साथ दुआ करनी है। और अब तो जब ये वक्त आ गया है, परेशानी की बात ये नहीं है कि ये जुल्म हो रहा है, परेशानी की बात इससे बड़ी ये है कि ये जुल्म हो क्यों रहा है। इस वक्त सिर्फ इसराइल नहीं है, दुनिया के मुख्तलिफ कोनों से मुख्तलिफ ताकतवर लोग वो आवाज बुलंद कर रहे हैं कि मस्जिद अक्सा को सफाई हस्ती से मिटा दिया जाए, खत्म कर दिया जाए। आप लोग जानते हैं, आप लोगों ने ट्विटर पर सुना होगा। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वाज़ेह पैगाम है कि अगर तुम सवाब की नीयत से जा रहे हो, तो इन 3 जगहों से ज़्यादा सवाब की नीयत से कहीं नहीं जा सकते। खाना काबा, मस्जिद नबवी और मस्जिद अक्सा। मस्जिद अक्सा जो हमारा किबला अव्वल है, मस्जिद अक्सा जहां पर कमोबेश 70,000 अंबिया कराम अलैहिस्सलाम आए, मस्जिद अक्सा जहां पर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम अंबिया की इमामत कराई। आज उस मस्जिद अक्सा और गिरदोनवां पे बहुत ज्यादा हमले हो रहे हैं कुछ दिनों से। तो आपने दुआ करनी है और कम अज कम 6 दफा नमाजों के साथ करनी है, क्योंकि अब इस वक्त जब मस्जिद अक्सा पर हमला हो रहा है और आज भी उम्मत मुसलमान सोई रहे और तहज्जुद ना पढ़े, तो ये बहुत बड़ा जुल्म है। 5 नमाजें भी पढ़नी है और तहज्जुद भी पढ़नी है, और तहज्जुद में भी दुआ मांगनी है, और 5 नमाजों के बाद भी दुआ मांगनी है। इसके अलावा क्या कर सकते हैं? इसके अलावा फिलहाल तो रास्ते बंद हैं, लेकिन इंशाल्लाह रास्ते जल्द खुलेंगे, अल्लाह का करम होगा। तो कुछ तंजीमात ऐसी हैं जो अभी से डोनेशन इकट्ठी कर रही हैं और पहुंचाने की कोशिश कर रही हैं, और कुछ तंजीमात ऐसी हैं जिन्होंने अभी डोनेशन इकट्ठी करना शुरू नहीं की, लेकिन ऐलान किया है कि हम डोनेशन इकट्ठी करेंगे, हम वहां पहुंचाएंगे। तो जिस किस्म की भी तंजीम आपको बेहतर लगती है, आपको अच्छी लगती है, आप जितना हो सकता है डोनेट कर सकते हैं, करें। अगर कुछ भी नहीं है ना आपके पास, 100 रुपया सिर्फ कर सकते हैं, 100 करें, 5,000 कर सकते हैं, करें, 5 लाख कर सकते हैं, करें, लेकिन डोनेट करें, ताकि क़यामत के दिन आप उस चिड़िया की तरह यह तो कह सकें कि मैंने कोशिश तो की। वो चिड़िया कौन सी चिड़िया? जब निमरूद ने खंदकों में आग जलवाई और अल्लाह के पाक पैगंबर हजरत सैयदना
ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کو آگ میں پھینکا جانے لگا اور اس کی تیاری کی جا رہی تھی، تو ایک چڑیا تھی، وہ ایک ایک قطرہ جو ہے نا پانی بھر کے وہ اس آگ میں پھینک رہی تھی. کیوں؟ کہ اس نے کہا مجھے اللہ سے ڈر لگتا ہے، جو میں کر سکتی تھی وہ میں نے کیا. تو آپ ڈونیشن جتنی کر سکتے ہیں کریں. اس کے بعد ایک اور اہم چیز جس کی بہت ضرورت ہے اور اس سے بہت سارے لوگوں کا مسئلہ بھی حل ہونا ہے، وہ یہ ہے کہ ایڈاپشن. معصوم بچے فلسطین کے یتیم ہو گئے ہیں. وہ اولیاء کی بستی، انبیاء کی بستی کے بچے اس وقت یتیم ہیں، اور پاکستان میں تو ہزاروں شاید لاکھوں گھرانے ایسے ہوں جو بے اولاد ہیں، اور وہ پتہ نہیں کیا کیا نہیں کرتے، پتہ نہیں کتنے ڈاکٹروں کے پاس خرچ کرتے ہیں اور پیروں سے دعا کرواتے ہیں، پتہ نہیں کیا کیا کچھ نہیں کرتے، کتنے پاپڑ بیلتے ہیں. وہ سوچیں اگر انہیں پاکستان میں ہی کسی غریب یتیم بچے کو اڈاپٹ کرنا ہے یہاں کر لے، یا یہ بھی اللہ نے موقع دیا ہے کہ وہ ان فلسطین کے چھوٹے چھوٹے معصوم بچے بچیوں میں سے کسی کو اڈاپٹ کر لیں. اور یہ اڈاپشن کا طریقہ مجھے بھی آپ لوگ سمجھائیں اس ویڈیو کے ذریعے، اگر کسی کو پتا ہے اور کسی کو کوئی باوثوق طریقے سے صحیح راستہ پتا ہے تو پلیز کمنٹ میں بھی دے دیں، میں بھی دیکھ لوں، باقی لوگ بھی دیکھ لیں کہ کس طرح ہم اس کو پاسبل بنا سکتے ہیں. میری تو جسٹ یہ سجیشن ہے. اسی طرح جو بڑے نوجوان وہاں پہ لڑکے لڑکیاں بیچارے ہیں اس دلدل میں پھنسے ہوئے ہیں، اس قیامت کے حالات میں پھنسے ہوئے ہیں، تو ہمارے پاکستان میں بہت سارے لڑکیوں کی شادیاں نہیں ہو رہی، چاہے وجوہات جو بھی ہیں، شادیاں نہیں ہو رہی. تو آپ کوشش کریں جب یہ راستے واسطے کھلیں، جنگ بندی کا خاتمہ ہو انشاءاللہ، آپ کوشش کریں کہ وہاں کے جو معصوم بچے بچیاں جن کی شادی کی عمر ہو گئی ہے، کسی طرح ایمبیسیز کے تھرو کوشش کر کے، کوئی قانون لیجسلیشن بھی ہونی چاہیے، کسی طرح ان کو یہاں پاکستان لائیں، پہلے سے طے کر لیں ان کے خاندان کا کوئی چاچا، کوئی رشتہ دار، کوئی دور کا موجود ہے، انہیں بتائیں کہ ہم ان کی زندگی جو ہے نا کسی کے ساتھ سپرد کرنا چاہتے ہیں، خوشگوار یہ زندگی گزاریں. تو یہ بھی جو ایک مسئلہ ہے کہ نوجوان لڑکے لڑکیوں کی شادی نہیں ہو رہی، تو اس طرح کے جو معصوم بیچارے اولیاء اللہ کے گھر کے جو لوگ ہیں جو اس وقت تنگ حال ہیں، پریشان حال ہیں، ان کی مدد کریں اور شادیاں کروائیں. اس کے علاوہ جو ایک بہت لازمی کام کرنا ہے اور وہ ہر بندے نے کرنا ہے اور کر سکتا ہے، اس میں کوئی نہ پیسوں کی ضرورت ہے، نہ اڈاپشن کی، نہ دعا کی، نہ شادی کی. لرننگ، ایجوکیشن، سیکھنا ہے. آپ یہ تو سیکھیں، آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ یہ جنگ کیوں ہو رہی ہے، اس کو تو صدیاں بیت گئی ہیں، ہزاروں سال سے ہو رہا ہے. مسئلہ کیا ہے، وہ کیوں جو ہے ہیکل سلیمانی پہ قبضہ کرنا چاہتے ہیں. تھوڑا سا اسٹڈی کریں، تھوڑا سا اپنا ایکسپیکٹ براڈر کریں، اور جو چیزیں جنگ کے وقت ضروری ہے وہ اپنے بچوں کو سکھائیں اور خود بھی سیکھیں. جیسے کہ جنگ میں کس طرح مدد کی جاتی ہے مریضوں کی، اور میڈکس کس طرح پرووائڈ کیے جاتے ہیں، اور بالخصوص آج کے ڈیجیٹل دور میں سائبر سیکیورٹی. سائبر سیکیورٹی کیا چیز ہے، سائبر سیکیورٹی وارفیئر کیا ہے. اس وقت فیس بک پہ الگوریدم ہے، یوٹیوب پہ ہم لوگ یہ جنگ فیس بک یوٹیوب پہ نہیں لڑ سکتے، لیکن سوشل میڈیا پہ پھر بھی لڑ سکتے ہیں. ٹویٹر پر زیادہ سے زیادہ لوگ ٹویٹر پہ جائیں، زیادہ سے زیادہ لوگ ٹویٹر پہ اس پازیٹیو چیز کو باقی ساری نیگیٹو دنیا میں پھیلائیں، بتائیں کہ ایک طرف مغربی دنیا کے لوگ اور اسرائیل کے بچے کتنے سکون سے سو رہے ہیں، کتنے سکون سے اٹھ رہے ہیں، اور دوسری طرف معصوم فلسطین کے بچے کس طرح سو رہے ہیں، کس طرح اٹھ رہے ہیں. اس کے علاوہ یہ ویڈیو جن بھی اگر کسی ایسے لوگوں کے پاس جا رہی ہے جو جن کا تعلق قانون دان لوگوں سے ہے، یعنی ایم این اے یا ایم پی ایس، جو جن کا کام قانون سازی ہوتا ہے، جنہوں نے اسمبلی میں جا کے قانون بنانے ہوتے ہیں، ان لوگوں سے ریکویسٹ ہے وہ ان سے ایم پی ایس ایم این اے سے ریکویسٹ کریں کہ انشاءاللہ آپ لوگ پاکستان میں کوئی ایسا قانون بھی بنائیں کہ جس طرح فلسطین کے جو معصوم لوگ ہیں وہ ہجرت کر کے یہاں آ جائیں، ان کے لیے یہاں شیلٹر ہونا چاہیے. لاکھوں افغانستان کے لوگ بھی یہاں آ گئے تھے نا، آتے ہیں نا، ان کو بھی شیلٹر ملتا ہے نا. جب اتنے لاکھوں لوگوں کو اور ملک کے لوگوں کو شیلٹر مل سکتا ہے تو فلسطینیوں کو کیوں نہیں، انبیاء کی سرزمین کے لوگوں کو کیوں نہیں شیلٹر ملتا، ان کے لیے کوئی واضح پالیسی کیوں نہیں ہے، کوئی جامع پالیسی؟ واضح ہے پالیسی، جامع پالیسی نہیں ہے. تو پلیز یہ کچھ گزارشات ہیں، ان کے علاوہ اور بھی بہت سارے لوگ بہت ساری گزارشات کر رہے ہیں، جو آپ کو بہتر لگتا ہے کریں. اور ایک آخری گزارش، میں نے کچھ ویڈیوز اپلوڈ کی، کبھی نہیں کہا شیئر کا کہ شیئر کریں،
اور میری درجنوں سے زیادہ کئی درجن ویڈیوز ابھی بھی پڑی ہیں جو میں نے انشاءاللہ بعد میں اپلوڈ کرنی ہے، لیکن کبھی نہیں میں نے ریکارڈ کروایا کہ ویڈیو شیئر کریں۔ لیکن آج میں صرف آپ لوگوں سے اس لیے ریکویسٹ کر رہا ہوں، شاید یہ میرے الفاظ کسی تک پہنچیں، شاید کوئی چیز ڈونیٹ کرے، کوئی دعا کرے، کوئی لیجسلیشن کے لیے کوئی محنت کرے، کوئی ہمت کرے، تو صرف اس غرض سے اگر آپ میں سے جو بھی شخص، کوئی بھی شخص میری ان میں سے کسی ایک بات سے یا تمام باتوں سے متفق ہوتا ہے تو پلیز جن لوگوں کو آپ سمجھتے ہیں کہ وہ بھی ان باتوں سے متفق ہوں، کچھ کر سکیں، دعائیں ہی مانگ لیں صرف، تو صرف اس لیے کہہ رہا ہوں کہ پلیز اس ویڈیو کو ان لوگوں کے ساتھ شیئر کر دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔